بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ جیسا کہ پچھلی ویڈیو میں ہم نے اس کی ان اسٹچ شرٹ دکھائی تھی جو کہ فریم پہ لگی ہوئی تھی، اب یہ اس کی اسٹچ فراک ہے۔ اچھا، یہ سلیو لیس فراک ہے، آپ چاہیں تو اس کی سلیو جو ہے بنوا بھی سکتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں ریشم کا، زردوزی کا، پوت موتی کا، ستارے کا سارا مٹیریل اس میں یوز کیا گیا ہے، ریشم بھی ہے اس میں۔ اور یہ لائٹ گرین کلر کی فراک ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا بیوٹیفل ڈیزائن ہے یہ۔ اور پچھلی ویڈیو میں آپ جا کے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں، ہم نے اس کی ان اسٹچ آپ کو فراک دکھائی تھی، یہ اسٹچ فراک ہے سلیو لیس۔ تو مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل نوٹیفیکیشن کو پریس کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ ہم اس طرح کے ڈیزائن اپنے چینل پہ اپلوڈ کرتے رہتے ہیں اور واضح کر کے ہم ڈیزائن دکھاتے ہیں تاکہ دیکھنے والے کی ڈیزائن سمجھ میں اچھی طرح سے آ جائے کیا ڈیزائن ہے۔ یہ واٹس ایپ نمبر ہم نے اسکرین پہ چلا دیا اپنا کانٹیکٹ کے لیے، ہمارے پاس ہر طرح کے ڈیزائن اویلیبل ہوتے ہیں۔ کوئی کیٹلاگ ڈیزائن بنوانا ہے آپ کو، کوئی ٹک ٹاک پہ ڈیزائن پسند آ رہا ہے، کوئی انسٹاگرام پہ، صرف آپ ہمیں پکچر بھیجیں، سیم ٹو سیم ڈیزائن اس کا ہم آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ بنا کے دیں گے سیم ٹو سیم۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں ایسی کسی نیو ڈیزائن کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک رکھیے اپنا بہت زیادہ خیال، السلام علیکم۔